کنن نال سنن ساڈا بت کی کہہ رہا ہے ساڈا خدا کی کہہ رہا ہے بندیاں کی بھیجیا سرکار کی بلانے واسطے بندے گئے سرکار آ رہے ہیں ہائے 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 آپ اس کافر سردار نے گھر میں کول پہنچے جو ہی پہنچے نا تے لوگ باہر کھلوتے نے ویکھ رہے نے کہ ہن محمد آنے نے ہن آنے نے آپ پہنچ گئے پہنچے نا تو اپنی خوشیاں منائیاں کہ اج اساں جیت گئے ہاں ساڈا خدا اج گلاں پیا کرنا آیا قبلہ علامہ صاحب جو ہی نبی پاک علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کافر نے گھر نے اندر قدم رکھے آپ بت خاموش ہو گیا وہ بالکل چپ کر گیا بولا ہی کوئی نہ سرکار جو ان کا قدم مبارک رکھے خاموش ہو گیا لوگ حیران ہو گئے پتہ نہیں بت خاموش کیوں ہویا اے ماڑے دے تک کو تو صحیح میں اشارے نال سمجھان لگا امید ہے میں سمجھائی گھر سا جس طرح وہ بت در منہ کر کے بیٹھے سے وہ گلاں پہ کرے اچانک چپ ہویا نا انہاں کے ہویا گیا ادھر ادھر تک آئی ہیں پیچھے مڑ کے تکیا تھا حضور آ رہے ہیں نہیں سمجھ لگی انہاں کہ پچھنا پریا سنتریا نا اے ہن راز کھل جاسی کھوٹے تے کھریا نا پتہ نہیں گل سمجھ آئی کہ نہیں توجہ رکھو سرکار نے راستہ چھوڑیا گیا اپ چلنے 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 نا اس بت نے کول پہنچے اے ہن سبحان اللہ اخر نے ٹائم آیا سنیو ذرا اپ چلنے چلنے بت نے کول پہنچے نا اپ نے اس نے اوپر جا کے نا حضرت لطف نہ آئے میں تقریر ختم کر کے اٹھ جاؤں گا ذرا جملہ سنو سرکار پہنچ گئے اعجاز بھائی سنیے گا یہاں پہنچے نا آپ نے نہ بت نے اپنا خاموش ہو گیا سا ہن بولیا سنو ہاتھ لگا نہیں او بولیا او ایک مائی اور سے نا مائی اور انہاں نے جوان بچہ سا نا او نبی پاک علیہ السلام کو اپنے جوان بچے کی لے کے گئی تے عرض کرنی سرکار اے ماڑا جوان بیٹا ہے اے جدوں نہ پیدا ہویا نا اے گونگا ہے اے بولنا کوئی نہیں ہن جوان ہو گیا میں ترس گئی ہاں کدے میری امی آکھے یار میں ماڑیاں اے کننیاں اے اے پردے تھک گئے اس گلا کی انتظار کر کر کے کدے ماڑا اے پتر میں کی ایک واری بے یا امی آکھے یار سرکار فرمان لگے اس بچے در تے کہ جوان بچہ ہے سرکار اس جوان بچے در ویکھنے ویکھ کے فرمایا حاضر ہوئے ہو جی سارا مجمع در تک میں جملہ بان لگا اس کی سرکار فرمایا دس میں کون ہوں امائی اور دسنے پہ جدوں پیدا ہویا اے بولیا گل کیتی کدے نہیں فرمایا دس میں کون ہوں او جوان آہنا تساں اللہ نے رسول ہو اچھاؤ نظر اچھاؤ اللہ رسول اللہ حق چار یار یا رسول یا شیر خدا اہنا تو سا اللہ نے رسول ہو آپ نے فرمایا بیٹا گلنا کریا کر آئے ہے نہیں نہیں ذرا تھوڑا محبت نہ بولو نا پتہ لگا حضور نے محبت نہ گل سنی ہے فرمایا فرمایا گلنا کریا کر اس آگے جی گلنا کریا کر سا آگے آپ نے فرمایا مارے سامنے اپنی امی کی ایک باری امی آخے نا امی در تکنا آہنا آہنا امی جی اتنی گل آکھی نا امی آہنی یا رسول اللہ اج ماڑے کنا ہی ٹھنڈ پی گئی ہے ماڑے بچے اج میں کی امی آگے فرمایا ہن چپ نہیں کرن لگا ہن محمد اس کی آکھے آیا ہن بولنا ریا کرسی جوان بیٹا بولنا شروع ہو گیا سرکار نے اپنی شان ہے نا توجہ کرے میں گل کی بھائی سرکار بت نے اپر ہاتھ رکھیا جو ہی ہاتھ رکھیا نا بت بولیا ہائے ہائے قبلہ ادھر توجہ کرے جی بت بولیا پہلا بولنا سا آپ آئے خاموش ہو گیا ہن ہاتھ رکھیا پھر بولیا پتا ہے کیا بولیا بولیا تو تھیا پر ہم سنو ہن کیا بولیا پہلے کیا آخنا سا جو ہی ہاتھ رکھے تو آخنا کہ اشہد ان لا الہ الا اللہ واشہد ان محمد رسول اللہ کافر بڑے حیران ہوئے پہلے اسا نے بت کے آکھنا سا ہن کیا پہ آکھنا ہے سرکار پتا ہے کیا کیتا سرکار اسی طرح اس نے پر ہاتھ رکھیا نا سارے مجمع در نظر کیتی اس خیال نال کہ تساں آکھنے سے اچھو جی کیا پہ آکھنا ہن سنو نا
ਹੁਣ ਸੁਣੋ ਨਾ ਕਿਆ ਆਖਣਾ ਪਿਆ ਸਰਕਾਰ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਨਜ਼ਰ ਕਰਕੇ ਮੁੜ ਕੇ ਬੁੱਤ ਧਰੀਆਂ ਤੱਕਿਆ ਨਾ ਤੇ ਮਜਮਾ ਸਾਰਾ ਬੋਲਿਆ ਪਤਾ ਹੈ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਅਗਲੇ ਸਾਡਾ ਖੁਦਾ ਇਹਨਾਂ ਨਾਲ ਕਲਮਾ ਪੜਨਾ ਪਿਆ ਤਾਂ ਅਸਾਂ ਕਿਉਂ ਦੇਰ ਕਰੀਏ ਸਾਰੇ ਆ ਕਿ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲ ਸਾਰੇ ਮੁਸਲਮਾਨ ਹੋ ਗਏ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਖਿਦਮਤ ਖਾਤਰ ਕੀਤੀ ਨੇ ਮਾਫੀ ਮਾਜ਼ਰਤ ਕੀਤੀ ਨੇ ਸਰਕਾਰ ਵਾਪਸ ਆਏ ਨਾ ਤੇ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਕੀ ਫਰਮਾਨ ਲਗੇ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਮੈਂ ਜਦੋਂ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚਿਆ ਨਾ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਬਰੀਲ ਆਏ ਸੇ ਹਾਏ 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 ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਹਜ਼ਰਤ ਜਿਬਰੀਲ ਆਏ ਸੇ ਮੈਂ ਬੂਏ ਦੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਿਆ ਕਾਫਰ ਨੇ ਘਰ ਨੇ ਸਾਹਮਣੇ ਜੋ ਹੀ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਕੋਲ ਪਹੁੰਚਿਆ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਿਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਆਏ ਮੀ ਆਖਣੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਪਹੁੰਚੋ ਅਸਾਂ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਕਰੀ ਛੋੜਿਆ ਆ ਗਿਆ ਬੰਦਬਸ ਕਰੀ ਛੋੜਿਆ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਪੁੱਛਣੇ ਯਾ ਰਸੂਲ ਅੱਲਾ ਇੰਤਜ਼ਾਮ ਹੋਇਆ ਕੈਸਾ ਕਿ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਹੋਇਆ ਸਾਹਿਬ ਨੇ فرمایا ਉਸ ਬੁੱਤ ਨੇ ਅੰਦਰ ਇੱਕ ਜਿੰਨ ਬੈਠਾ ਸਾ ਉਹ ਜਿੰਨ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਆਖਣਾ ਸਾ ਕਿ ਅੱਲਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਨਾ ਨਬੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਕੁਰਾਨ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਜਿਬਰੀਲ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਮਿਕੀ ਜਿਬਰੀਲ ਆਖਣ ਲੱਗੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਅਛੋ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਆ ਜੀ ਸੋਗਿਆਲ ਵਾਲਿਓ ਜੁਮਲਾ ਸੁਣਿਓ ਜਿਬਰੀਲ ਅਮੀਨ ਮਿਕੀ ਆਖਣੇ ਤੁਸੀਂ ਅੰਦਰ ਅਛੋ ਜਿੰਨਾਂ ਨਹੀਂ ਮੈਂ ਮੁੰਡੀ ਮਰੋੜੀ ਛੋੜੀ ਹੈ ਤਾਂ ਉਸਨੇ ਜਗ੍ਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਬਾਲੀ ਛੋੜਿਆ ਹੁਣ ਪੁੱਛੋ ਨਾ ਤਾਂ ਜਿੰਨ ਨਹੀਂ ਬੋਲਣ ਲੱਗਾ ਹੁਣ ਫਰਿਸ਼ਤੇ ਬੋਲ ਸਣੇ ਲਾ ਇਲਾਹਾ ਇਲਲਾਹ ਮੁਹੰਮਦੁਰ ਰਸੂਲ ਸਰਕਾਰ ਫਰਮਾਇਆ ਮੇਰੇ ਸਹਾਬਾ ਤੁਸਾਂ ਨਾ ਈਮਾਨ ਅਜੀਬ ਨਹੀਂ ਹੈ ਤੁਸਾਂ ਤਾਂ ਇਤਨੇ ਮੌਜੇ ਤੱਕੇ ਇਤਨੀਆਂ ਸ਼ਾਨਾਂ ਤੱਕੀਆਂ ਤੁਸਾਂ ਨਾ ਈਮਾਨ ਕੇ ਮਾੜੇ ਹੋਣੇ ਵੀ ਅਜੀਬ ਹੋਈ ਗਿਆ ਬੋਲੋ ਨਾ ਬੋਲੋ ਮਾੜੇ ਹੋਣੇ ਈਮਾਨ ਅਜੀਬ ਹੋਈ ਗਿਆ ਤੁਸਾਂ ਨਾ ਈਮਾਨ ਅਜੀਬ ਨਹੀਂ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਰਜ਼ੀ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਅਨਹੁ ਆਪਕੀ ਲੱਗੀ ਹੋਵੇ ਭੁੱਖ ਡਾਡੀ ਵੈਸੇ ਵੀ ਮਾਹੇ ਰਮਜ਼ਾਨ ਹੈ ਗੌਰ ਨਾਲ ਸੁਣੇ ਆਪਕੀ ਡਾਡੀ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਨਾ ਤਾਂ ਨਮਾਜ਼ੀ ਜਿੱਥੋਂ ਗੁਜ਼ਰ ਕੇ ਮਸਜਿਦ ਜਾ ਰਹੇ ਨਾ ਉੱਥੇ ਰਾਹ ਤੇ ਹਜ਼ਰਤ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਬਹਿ ਰਹੇ ਨਾ ਸਹਾਬਾ ਇਕਰਾਮ ਕੋਲੋਂ ਗੁਜ਼ਰਨੇ ਮੁਲਾਕਾਤ ਕਰਨੇ ਆਖਣੇ ਅਬੂ ਹੁਰੈਰਾ ਕਿਵੇਂ ਬੈਠੇ ਹੋ ਆਖਣੇ ਗੱਲ ਸੁਣੋ ਜਿਹੜਾ ਕੁਰਾਨ ਪਾਕ ਅੱਲਾਹ ਤਾਲਾ ਨੇ ਰਾਹ 'ਚ ਖਰਚ ਕਰਨੇ ਦੀਆਂ ਆਇਤਾਂ ਹੀ ਆ ਉਹਨਾਂ 'ਚੋਂ ਕਿਸੇ ਆਇਤ ਨੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰੋ ਨਾ ਸਹਾਬਾ ਆਇਤ ਨੀ ਵਜ਼ਾਹਤ ਕਰਕੇ ਅੱਗੇ ਚਲੇ ਜਾਣ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਦਿਲ ਨੀ ਰਮਜ਼ ਕਿਸੇ ਕੀ ਨਾ ਸਮਝ ਆਈ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਕਿਤੇ ਭੁੱਖ ਲੱਗੀ ਹੈ ਤਾਂ ਇਹ ਗੱਲਾਂ ਬਾਣੇ ਖੈਰ ਸਹਾਬਾ ਕਰਾਮ ਗੁਜ਼ਰਨੇ ਰਹੇ ਆਖਰ ਤੇ ਹਜ਼ੂਰ ਆ ਗਏ آپ آئے نا حضرت ابو ہریرہ کی سلام آکھیا ہاتھ پکڑ کے کھلاریا کھڑے ہوئے فرمایا ابو ہریرہ بھوک لگی ہے بڑے پیار نال سنے ابو ہریرہ بھوک لگی ہے جی یا رسول اللہ بونڈا دی بھوک لگی اچھو ماڑے نال اچھو نال کہن گے توجہ رکھیو نال کھڑیاں نے جے کھڑیاں نال کار پہنچے آپ اپنے در دولت تے پہنچے فرمایا ابو ہریرہ تو سائیں تھا باہر ٹھہرو ابو ہریرہ باہر ٹھہرے نا سرکار چند گھڑیاں تو بعد واپس آئے آپ نے کول میں ایک چھوٹی جی تھیلی چھوٹی جی تھیلی چاہیے آپ نے فرمایا ابو ہریرہ اس نے اندر کھجوراں ہیں آپ بھی کھاؤ جی تو نے باقی سنگی صحابہ کرام ہیں انہیں بھی کھلاؤ جڑا جڑا ملا اس کی کھلانے رہا کرو ختم نہیں ہونے لگا ختم نہیں ہونے لگے جڑا جڑا سامنا آ جائے کھجورا اس کی دیا کرو کھانے رہ کر ایک خیال کریں گمن نہ دیا ہے ختم نہیں ہونے لگی ہے توجہ کرو حضرت ابو ہریرہ او تھیلی گندی تے اس نے پتہ ہے کتنی کھجورا سی ہیں تساں گنتی نال دسی چھوڑنا اک ہی کھجورا سی ہیں کتنی اکی کھجورا اکی کھجورا تو بھوکا بندہ ہے بل جی بھوک لگ گئی تو کلا ہی کھا جانا وہ بیٹھے نا پہلے تو میں آپ کھاؤں پھر بعد تقسیم کر سن بہ کے کھا دانا رجی تو کھا رہے جسے رہنا جملہ بان لگا پر ان جملے تو غور کرے رجی تو کھا رہے نا اندر کھجورا اتنی ہیں تو گیٹیاں باہر زیادہ پہ ہوئی ہیں بڑے حیران ہے کمال ہے کھجورا تو اتنی ہیں گئے صحابہ کرام کی تقسیم کی تھیں ایک دن نہیں دو دن نہیں چار دن نہیں اٹھ دن نہیں مہینہ نہیں ہفتہ نہیں حال نہیں سبحان اللہ آخنا اسی کتنی کھجوریں کھجوراں پر نکی جی گل بائی گئی جانے جانا ٹائم تے کوئی نہیں جدو حضرت آدم علیہ السلام نا وجود تیار ہویا نا کھجور پر گل سننے جاوے آپ نا وجود پاک جدو تیار کیتا گیا نا تے فرشتے عرض کرنے یا اللہ اجرا وجود پاک تیار کیتا نا اس نے چھو تھوڑی جی مٹی بچ گئی ہے تھوڑی جی مٹی بولے بولے تھوڑی جی مٹی بچ گئی ہے اس نے کہہ کری ہے اللہ پاک فرمایا اس نے کھجور بنائی چھوڑ یہ کھجور اس ویلے نہیں بنی ہوئی ہے یہ تو سنگل سنو میرے محترم بھائی جان تو لے گئے قبلہ حضرت صاحب آپ تک یہ جتنا مجمع بیٹھا تو سچو کوئی یہ جب بندہ تھے آج جڑا کھجورا نہ کھانا ہوئے ماری گلہ نہ گور کر میں گل بان لگائیں گے
تکونا ماڑی تو سنال زیادہ زیادہ ایک کدے کدے آنا ملاقات ہو جانی بس اس تو زیادہ تعرف تے نہیں ہے پر میوی اندازہ سیا تھیا سا تو سچ کوئی جا بندہ نہیں ہون لگا جڑا کھجور نہ کھانا ہوئے میں جتھے بھی گیا میں کوئی بندہ ایجا نہیں تکیا جڑا آخنا ہوئے میں کھجور چنگی نہیں لگنی یا میں کھجور کھانا نہیں ہوں پتہ ہے کیا ہوں اے حضرت آدم نے جسم نے اس سے بھی چوب بچی ہوئی مٹی نہیں بنی ہوئی ہے اس کی کوئی کس طرح ناپسند کرے اس واسطے ہر انسان اس کی کھانا ہے یہ اس وقت بنی ہے لیکن اج کدی سے پاک سن جاؤں گا ماسیے سرکار فرمایا جس سے کھجور کھاؤ ذرا بولو سبحان اللہ جس سے کھجور کھاؤ نا تے کھجور کی کھول کے تکی تے کھایا کرو کیوں جو اس نے اندر کوئی نقصان دہ چیز ہوے تساں نے اندر کوئی بیماری پیدا ہو جائے تساں کی نقصان ہو جائے اس واسطے اپ نے فرمایا جدو بھی کھجور کھانی ہے کھجور کی کھول کے تک کے کھانا ہے اج تو بعد اس گل تے عمل ہوسی پھر جدو کھجور کھانی ہے کھول کے تک ہن جو روزہ کھول سو اج کھجور کھول کے کھایا نا کاری سرفراز تو سگی یاد آنا رہسی ہے جتھے کھجور کھا سو کھول کے کھایو نالے حضور نی سنت پوری ہو جاسی ہے نالے حضرت آدم علیہ السلام نے وجود چ بچی ہوئی مٹی نا او فروٹ جڑا پھل اللہ پاک اس وقت بنانے نا حکم دیتا سو نالے اس پھل کی کھانے نی لذت حاصل ہو جایا کرسی ہے اور کھجور ایک مکمل غذا ہے ذرا بولیں کھجور ایک مکمل غذا ہے میں پیرز کرنا ایک دن نہیں دو دن نہیں دس وی دن نہیں چالی پنجا دن نہیں ہفتہ نہیں مہینہ نہیں ایک سال نہیں دو سال نہیں کتنی کھجوراں سیاں کتنا کچھ عرصہ چلیاں ہو سن اندازہ لو نا تھیاں کتنیاں او یار جس نبی نی یہ شان ہوئے انہاں کی جڑے سامنے سمٹ کھلو کے بہ کے تکنے والے مننے والے انہاں نے ایمان عجیب کس طرح ہوئی سکنا میں تو سیں دسن لگا ایمان عجیب کی نہ آیا جے ایمان تازہ نہ میں ٹھوٹ کے باہر چلا جاساں سنو او کھجوراں دو نہیں چار نہیں اٹھ دس بھی سال نہیں او کھجوراں حضرت ابو ہریرہ 27 سال کھانے رہے تھیلی چوں کھجوراں ختم نہیں ہوئی کتنے سال 27 سال سرکار فرمائے صاحب ہو رہ رہا اے مکڑیاں نہیں گمن نہ مکڑیاں نہیں گمن نہ دے ایک بار ایک ایسا اتھا کوئی افرہ تفری نہ ماحول بنیا نا حضرت ابو ہریرہ کو تھیلی ٹہ پئی او بڑا انہاں کی ٹونڈیاں نے بڑا ٹونڈیاں نے تھیلی کو نہ لبھی بار بار آکھنے سے مکی حضور فرمائے صاحب گمن نہ دیا سرکار کی پتہ سن آخر گم جاسی ختم ہے نہیں ہو سکنی او میرے آقا کریم ہے آپ نے فرمایا میرے صحابہ تو سن ایمان عجیب ہے نہیں عرض کی تھی آقا پھر اے فرماؤ نا اساں دسیا فرشتیاں نا تو سن آخیا نہیں اساں آخیا نبیاں نا تو سن آخیا نہیں اساں آخیا اساں نا صحابہ نا تو سن آخیا نہیں حضور پھر ہن دسو نا آپ ہی دسو میرے قبلہ ادھر بیٹھے میرے بھائی صاحب ادھر بیٹھے سامنے اتنا بڑا مجمع بیٹھا حدیث پاک سنو سرکار نے فرمایا میرے صحابہ تساں سوں بات جدو میں دنیا تو پردہ کر جاسا میں دنیا تو پردہ کر جاسا میرے بعد میری او امت نے لوگ جڑے ماڑے پر ایمان رکھنے ہو سن میکی اللہ نے نبی تسلیم کرنے ہو سن ماڑا کلمہ پڑھنے ہو سن میرے صحابہ انہاں تکیا نہ ہو سی خالی سنیا ہو سی سمجھ آئے تے بولیو انہاں تکیا نہ ہو سی خالی سنیا ہو سی کہ محمد اللہ نے رسول ہے او خالی سن کا کلمہ پڑھی گن سن صحابہ دیکھ کے مننا اے عجیب نہیں ہے بن دیکھے کلمہ پڑھنا اے بڑا عجیب ہونا ہے نا میری او امت جڑی بعد وچ آسی ہے انہاں نا ایمان بڑا عجیب ہو سی ہے او اساں ہے نا پتہ نہیں سمجھ آئے کہ وہ اساں ہے نا جنہاں نا ایمان بڑا عجیب ہے اور سنو سرکار پھر کیا فرمایا سارا مجمع حاضر ہوئے سرکار فرمایا او جنہ مکی تکیا نہ ہو سی جنہ مکی تکیا نہ ہو سی مالا کلمہ پڑھنے ہو سن مکی اللہ نہ نبی مننے ہو سن آپ نے فرمایا مکی بین دیکھے ہو نبی تسلیم کرنے ہو سن میں انہاں نے نالے ایمان نی گواہی دینا ہے نالے ہونے کی جملہ سنو نکی ہونے سے آنا کوئی بچہ پاس ہوئے کرے کوئی شادی ہوئے کوئی خوشی ہوئے تے مبارکہ دینے سے ایک دوئے کی سنے ہو ذرا تو ایک لفظ آخنے سے میں پٹھواری جب آسا تھا کہ سارے کی پتہ بھی آنا آخنے سے سات سات مبارکہ ہوئے اے عام سننے ہونے سے ہیں سننے رہنے سے ہیں سمی بچپنی سننے رہے ہیں پر بس سنی چھوڑے بس ٹھیک ہے بڑے آنکھ ہے سات سات مبارکہ ہونے سے سنی چھوڑے لیکن سرکار پتہ ہے کیا فرمانے سرکار فرمانے بھائی جملہ سنے سرکار فرمانے
اپنے جنہ مکی تکیہ نہ ہو سی اے آخری جملہ آیا ماری گفتگو ختم ہون لگی ہے مرد اتحان کر تکیوں میں جملہ آگا سرکار فرمانے جنہ مکی تکیہ نہ ہو سی پھر بھی مکی اللہ نہ نبی بننے ہو سن میں انہ کی ساتھ ساتھ مبارکہ دینا ہے میں ایک منٹ اور لین لگا ہوں خالی ایک منٹ اس واسطے کہ اے گلا میں تے شروع بھی نہ کری سکنا دا وقت بہت تھوڑا خالی گنتی نہ ایک منٹ ہے مسلمانوں 10 بندے اجی اظہر صاحب توجہ کے خالی گنتی نہ ایک منٹ جی 10 بندے ہی اجے وے کتنے دسے 10 جنہ کی فوت ہونے سوں بعد قبر نہ عذاب نہیں ہون لگا میں ناؤ نہ دسی سکنا اور کیڑے کے وقت مارے کول نہیں میں بہت دور جانا خالی ایک بندہ دسن لگا مرحوم نہ کہنا سی فرید حسین آخری جملہ آجی حضر صاحب توجہ کرے جی میں جملہ دسن لگایا بھائی شاید صاحب سنے ہو جی میرے محترم بھائی اجاز صاحب سنے ہیں جی ساگری تو جتنی میری برادری آئی سارے سنے ہیں جی جتنے سگیال میرے آقا کریم نے غلام یا دور مہمان باروں آئے سارے سنے ہو جی نو بندے دسن ہیں ہمارے کول ٹائم نہیں آخری ایک بندہ دسن لگا سرکار فرمایا جیڑا میرا امتی ماہ رمضان وچ فوت ہو جاسی ہے اس کی قیامت تک قبر نہ عذاب نہیں ہون لگا ہے اللہ تعالیٰ فرید حسین صاحب جانا تھا انج بھی تھیا سا انج بھی تھیا سا لیکن ماہ رمضان اس گئے وے اللہ نے نبی تھا جس کی یقین ہے ہاتھ کھڑے کرو ہاں ذرا ہاتھ کھڑے رکھ میں بھی ہاتھ کھڑے کی تھے یقین ہے اللہ نے نبی نے ذات ہے انہوں نے حدیث تھے یقین ہے پھر ہاتھ کون کر کے جملہ سنو انشاءاللہ پھر فرید صاحب سے گئے نہ راہ خدا لیکن انشاءاللہ قیامت تک قبر نہ عذاب نہیں ہو سکن لگا ہے تے جیڑا رب قبر اس قیامت قبر اس عذاب تو بچا لے سی رمضان نہ صدقہ جنت ہی دے سکنا ہے نا اتھا کہ وہ اس کے سکولو پوچھ کے دینی ہے اللہ تعالیٰ اونا کی جس طرح قبر نے عذاب تو محفوظ رکھیا اسی طرح اونا کی جنت ہی اپنے حبیب نے شفاعت عطا کر کے جگہ نصیب فرمان میں اتھا تک ہی پہنچ سکیا پھر کیرے زندگی ہوئی تا ملاقات ہو سی و آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین راضی روے سارے کے السلام علیکم ورحمت اللہ کلیو یارا لیو یارا ہن حوالے رب دے تے لمی پئیے جدائی رب ملایا رب ملایا تے آن ملانگے ہن ہو امید نہ کائی تے اسی کسے دے وے کچھ نہیں لگ دے نہ کوئی ساڈا دردی تے سو کڈ پردیس پہنچاوے تے جو مولا دی مرضی السلام علیکم